जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। और दोस्तों, छोटी छोटी खुशियां हैं पाकिस्तान में। अभी तो पाकिस्तानी खुशी मना रहे थे कि क्रिकेट की। फिर आज सुबह इमरान खान ने ट्वीट कर दी जिसकी कि कोई जरूरत नहीं थी, कि मैं किंग सऊदी अरब के जो किंग क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान का बहुत शुक्रगुजार हूं जनाब, कि आपने मुझे $3 अरब दे दिया कैश के लिए, और 1.5 दे दिया आपने ऑयल के लिए। इतना ही पैसा अभी ये बात हुई है। देखें इस वक्त मुल्क के हालात इतने खराब हैं कि ये सिर्फ बात की है, पैसा आया नहीं है पाकिस्तान में। लेकिन रात को 12:30 जब ये बात हुई तो सुबह जो पाकिस्तानी रुपी है वो ₹2.5 मुस्तहकम उसकी उसकी जो स्ट्रांग हो गया पैसा, और डॉलर 175 से 173 पे आ गया। सो दैट इज द लेवल। इस तरह की खुशखबरियां चाहिए मुल्क को, कि ऊपर से टीएलपी आ गई। और टीएलबी ने क्या किया जनाब, अभी तक की खबरें ये हैं कि वो कह रहे हैं कि आप जब तक फ्रेंच एम्बेसी बंद नहीं करेंगे, फ्रेंच एम्बेसडर को यहां से फारिग नहीं करेंगे, हम सड़कों से नहीं हिलने वाले। और ये वही टीएलपी है दोस्तों, जो बैठी हुई है जीटी रोड के ऊपर। और इस्लामाबाद रावलपिंडी तो उन्होंने बंद कर दिया है, हुकूमत ने कल रात से ये बंद कर रहे थे, आज उन्होंने कंप्लीटली हर चीज ऑफ कर दी है। इस तरह ये मुल्क का तमाशा उड़ा रहे हैं, और इस तरह ये मुल्क को की तजलील कर रहे हैं। ना किसी कानून की किसी को परवाह है, ना किसी आइन की किसी को परवाह है, ना कोई हुकूमत को हुकूमत मानता है। जब जिसका दिल करता है वो पाकिस्तान के अंदर सड़कें ब्लॉक करके और मजहब के नाम पर सियासत शुरू कर देता है। और ये इसका क्रेडिट सबको जाता है, कोई एक इनमें चोर नहीं है, ये सब चोरियां करते हैं। शेख रशीद 2 दिन पहले इस्लाम की फतह की बातें कर रहे थे, वकार यूनस कह रहे थे हिंदुओं के बीच में बैठ के नमाज पढ़ी। उधर से इमरान खान सारा टाइम जो है वो अपनी रियासत मदीना की बातें करते रहते हैं, और रहमत अल आलमीन अथॉरिटी बनाई उन्होंने। लेकिन इनको ये नहीं पता इमरान खान साहब को, ये जो खून पीने वाले हैं, ये इस तरह नहीं है। सियासतदानों को हमारे बड़ी गलतफहमी है कि शायद हम जो ये एक नई नई रवायत पैदा हो रही है पाकिस्तान के अंदर। और मैं आपको बताऊं, पंजाब असेंबली जो है वो कहती है, हमारे पाकिस्तान की जो पंजाब असेंबली, इंडिया वाली पंजाब असेंबली नहीं, हमारे पाकिस्तान की पंजाब असेंबली कहती है जनाब कि जब आप शादी करें तो जो निकाह पढ़ाया जाए उसमें खत्मे नबूवत होनी चाहिए, उसमें सर्टिफिकेट दिया जाए, और उसमें बोला जाए, इंक्लूड करें कि जो लड़का और लड़की हलफ जो अपना जिनका निकाह होगा वो खत्मे नबूवत पे यकीन रखते हो। अब ये देखें ये किस तरह की बातें कर रहे हैं। हर इंसान जो मुसलमान है, ये तो लोगों को पकड़ पकड़ के कान से पकड़ के कह रहे हो तुम के अच्छे मुसलमान नहीं, हम तुम्हें और अच्छा मुसलमान बनाएंगे। कौन बंदा है जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जो है वो खातमुन नबीयीन उन्हें नहीं मानता और उनकी फाइनलिटी ऑफ प्रॉफिटहुड पे यकीन नहीं रखता? कौन शख्स होगा इस वक्त पाकिस्तान में? 97% तो है, और कितने करने हैं, और उनसे किस किस किस्म का ओथ लेना है? और ये सिर्फ और सिर्फ ये सोशल रिलीजियस आइडेंटिटी क्राफ्ट करने के ड्रामे हैं। सिर्फ ये सियासतदान इतने गंदे और गलीज किस्म की सियासत कर रहे हैं इस वक्त हमारे मुल्क में, और इनको ये नहीं पता ये टीएलपी को जितना ये ठंडा रख रहे हैं और उनकी बातें मानी जा रहे हैं और ये इस तरह के काम कर रहे हैं, ये मुल्क की शक्ल बिगाड़ देंगे। और ये जो अभी सोशल रिलीजियस आइडेंटिटी क्राफ्ट करने की बातें पाकिस्तान में हो रही है, नया समाज बनाने की बात हो रही है, नया मजहब बनाने की बातें जो हो रही हैं, वो टीएलपी वाले कहते हैं जनाब आप जो है ना वो अच्छा, उनके कहने के बगैर ही सियासतदान लगे हुए हैं। जब उनको पता है क्या, जब वोट लेने जाएंगे ना, जैसे हमारे वो पंजाब के स्पीकर साहब हैं, उनको पता है जब हम वोट लेने जाएंगे ना तो मैं कहूंगा मैं तो देखिए जनाब, मैंने तो ये इस्लाम के लिए ये किया था, मैंने तो मजहब के लिए ये किया था। हर बंदा पहले ही मुसलमान है, हर बंदे को आप क्या मजीद पकड़ पकड़ के मुसलमान कर रहे हैं, लोगों को क्यों गुनहगार कर रहे हैं? ऐसे अगला बंदा जो दूसरा नहीं कर रहा उसको ऐसे लग रहा है जैसे ये गुनहगार हो गया और मैंने पता नहीं क्या कर बैठा हूं। सब अल्लाह ताला को मानते हैं, नबी पाक को मानते हैं, कुरान पाक को मानते हैं, फाइनलिटी ऑफ प्रॉफिटहुड पे यकीन है, लेकर कहते हैं नहीं फिर मानो, फिर दुनिया के सामने मानो, नहीं निकाह पढ़ते हुए मानो, नहीं फलां वक्त में मानो। घर में बैठते हुए हर बंदा हर जगह पे
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو ایمان ہے وہ تو ہمارے مذہب میں تو وہ اس کی تو گنجائش ہی کوئی نہیں اس کے علاوہ. تو کیوں آپ لوگوں کو اس طرح جو ہے وہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور لوگ پریشان ہو رہے ہیں کہ پتہ نہیں ہم شاید اچھے مسلمان نہیں ہیں جو ہمیں مزید کہا جا رہا ہے کہ اس طرح مانو یا اس طرح کو. ہر بندے کو پریشان کیا ہے, بچوں کو انہوں نے پریشان کیا ہے. تعلیم کا جو حرج ہو رہا ہے اس وقت, آپ کو پتا دوستو تعلیم کا حرج ہو رہا ہے. یونیورسٹیاں بند ہو گئی ہیں راول پنڈی اسلام آباد میں, کالج بند ہو گئے ہیں, اسکول بند ہو گئے ہیں, لوگ گھروں میں محصور ہو گئے ہیں. لوگوں کے گھروں میں جو لڑکے کام کرتے تھے وہ آفس نہیں پہنچ پاتے, جو ڈیلی ویجر ہیں وہ ویجز نہیں لے سکتے. یہ کس طرح کا ملک چلا رہے ہیں ہم, کیا کر رہے ہیں ہم نے اس ملک کی کیا شکل بگاڑ دی ہے ان غلیظ اور گندے سیاست دانوں کی گندی سیاست, اور یہ مذہبی عناصر کو دودھ پلا پلا کے کس چیز کا ان کو دودھ پلائی جا رہے ہیں آپ. کیا اس ملک میں اور آپ نے کیا کرنا ہے؟ دنیا میں اور کوئی ملک نہیں ہے, ان کے کوئی مسئلے نہیں ہیں, ان ملکوں میں تو کوئی پرابلم نہیں ہے, اور ترقی بھی کر رہے ہیں. نہ ہم سے ترقی ہو رہی ہے, نہ کاروبار ہو رہا ہے, نہ بزنس ہو رہا ہے. ڈالر کہاں جا رہا ہے؟ پیسے دلے کے لیے ہم ملکوں کو ذلیل ہوتے پھر رہے ہیں ہمارے سیاستدان, اور ٹویٹس کرتے پھر رہے ہیں. اب آپ امیجن کریے وزیر اعظم پاکستان کو یہ زیب دیتا ہے, وہ ٹویٹس کرتے پھریں کہ مجھے آپ نے اتنے پیسے دے دیے. بھئی پیسے لے لیے, بات ختم ہو گئی. آپ کی حکومت نے پریس ریلیز جاری کر دی, آپ کے انفارمیشن منسٹر نے بات ڈال دی. اب اس کو مزید یہ کہنا تسی مینوں تھانوں پیسے دیتے نے, بہت تہاڈی مہربانی. بھائی واٹ از دا پوائنٹ ان دیٹ؟ دے دی انہوں نے مہربانی, آپ وہاں گئے ہوئے تھے نا, آپ نے تھینک یو بھی کر دیا تھا وہیں پہ. آپ ابھی ان سے مل کے آ رہے ہیں کرون پرنس صاحب سے, آپ نے تھینک یو بھی کر دیا. آپ کی اکانومی بھی صبح ٹھیک پتا چلا کہ جی وہ $4.5 ارب آنے سے تھوڑا سا اکانومی بھی تھوڑی سی حوصلہ پکڑ گئی ہے, کچھ ڈالر تھوڑا نیچے آئے گا, بلے بلے ہو جائے گی تھوڑی سی. ہاں یار دیکھو وہ مہربانی ان کی, وہ تو پیچھے سے IMF کا پریشر ہے کہ پیسے لے کے آؤ, تم نے کہا تھا تمہارے اکاؤنٹوں میں پیسے ہونے چاہیے, وہ نہیں تھے تو ہم وہ بھاگے گئے. اینڈ تھینکس ٹو کرون پرنس محمد بن سلمان, وہ تھوڑے سے دیتے ہیں, پھر جب ان کا دل کرتا ہے واپس بھی لے لیتے ہیں. وہ اگر وہ کہتے ہیں ہاں ٹھیک ہے $3 ارب دیں گے, وہ تھوڑے تھوڑے کر کے دیتے ہیں اور واپس بھی لے لیتے ہیں. لیکن یہ TLB کا کیا کرنا ہے؟ کیا ملک کو گنڈوں اور جتھوں کے حوالے کرنا ہے ہم نے؟ کیا ہم نے ایسے کرنا ہے؟ اگر تو ملک کو جتھوں کے حوالے کرنا ہے, انڈیویجولز کے حوالے کر دینا ہے, اور ریاست کی کوئی شناخت نہیں ہے. مجھے پاکستان کے سارے علماء بتائیں جو ایک ایگریمنٹ سائن کیا ہوا انہوں نے, جو ایک ڈگری انہوں نے سائن کی ہوئی ہے, سارے پاکستان کے علماء نے, میرے پاس بک پڑی ہوئی ہے وہ, اور انہوں نے کہا ہوا ہے 1800 علماء سے زیادہ لوگوں نے سائن کیے ہوئے ہیں کہ جہاد جو ہے اس کا کام صرف ریاست کا, انڈیویجولز کا نہیں ہے. کوئی بندہ گن اٹھا کے کسی ملک میں جا کے جہاد نہیں کرے گا, کشمیر میں جا کے جہاد نہیں کر سکتا. یہ پاکستان کی سرکار نے یہ ایگریمنٹ کیا ہے ابھی مولویوں کے ساتھ. پہلے تو ہم بیچتے تھے نا, لیکن ابھی ایگریمنٹ کر لے, ابھی نہیں بیچتے. ابھی کیا کرتے ہیں, ابھی یہ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو اس ایگریمنٹ میں یہ بھی ہے کہ جو حکومت پاکستان نے ایگریمنٹ اینڈ ٹریٹیز انٹرنیشنل لا کی ہوئی ہیں اس کا کام پروٹیکٹ کرنا ہے. اس کو انڈیویجولز کے کہنے پہ ہم چینج نہیں کر سکتے. اب مجھے یہ بتائیں کہ کیا یہ ایک جتھا جو لاہور سے اٹھتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں چھوڑوں گا نہیں کسی کو, ہم کسی کو نہیں چھوڑیں گے. میں یہ صرف TLB کی بات نہیں کر رہا دوستو, کوئی بھی ہو, ریاست کس چیز کا نام ہے. ایک پولیس والا ایک چوک پہ کھڑا ہو نا تو ہی از دا اسٹیٹ, بیکاز وہ کہہ رہا ہے کھڑے ہو جاؤ, بیکاز ہی از مینٹیننگ لا اینڈ آرڈر. اگر ہم یہ نہیں کر سکتے, ہم ایک پولیس والے کی بات بھی نہیں مانتے اور یہ کہتے ہیں یار سو واٹ, خیر ہے کھڑا ہے, اس کی کیا نام, تو وہ وائلیشن ہے لا کی. اور وہ تو ابھی آج کی خبر میں سے سن لیں. آپ امیجن کر سکتے ہیں, آپ امیجن کر سکتے ہیں اس وقت پاکستان میں ٹویٹر ٹرینڈز کون سے چل رہے ہیں دوستو؟ شرم آتی ہے. PTI ٹیررسٹ سٹاپ کلنگ TLB. آپ دیکھیں گے ان کی اتنی زیادہ سٹرونگ فٹ پرنٹ ہیں سوشل میڈیا کے اوپر. اور ایک بات بتاؤں دوستو, آپ ماضی میں چلے جائیں, جب پاکستان کے فوجی جوان جب دہشت گردوں سے لڑنے لگے تھے تو فوجی جوانوں کو سمجھ نہیں آتی تھی اس وقت کہ کس سے لڑنا ہے. اس کی وجہ یہ تھی کہ آپ نے ان کو ٹریننگ کروائی تھی کہ آپ کا دشمن مسلمان نہیں ہے, آپ نے ٹریننگ کروائی تھی آپ کا دشمن انڈیا ہے. لیکن جب وہ مسلمانوں سے لڑنا پڑا, یہ جہادیوں سے لڑنا پڑا, اور وہ ملیٹنٹ جماعتوں سے, طالبان سے لڑنا پڑا, تو ہمارا فوجی پریشان ہو گیا کہ میں کس سے لڑوں گا. اور یہ بہت بڑا, آج ہماری ریاست کو نہیں پتا,
اور ہمارے اب یہ دیکھیں پی ٹی آئی کے 24 گھنٹے بارڈس چلتے رہتے ہیں, ان کی جو ویب آرمیز ہیں وہ لگی رہتی ہیں, نون لیگ کو یہ کر دو, فلانے کو یہ کر دو, عمران خان کے حق میں ٹویٹر ٹرینڈ بنا دو. اب اس وقت ٹرینڈ چل رہے ہیں پی ٹی آئی ٹیررسٹ اسٹاپ کلنگ ٹی ایل پی, نیچے چل رہا ہے ٹرینڈ پورا معاہدہ کرو, سفیر نکالو, نیازی کا غیر شرعی نکاح, سو اینڈ سو, مطلب گندے گندے ٹرینڈ بھی چل رہے ہیں. ہی از اے پرائم منسٹر آف دا کنٹری, ایٹ لیسٹ ہیو ریسپیکٹ فار ہم. ہمارے 10 اختلاف ہو سکتے ہیں بٹ ہی از دا پرائم منسٹر, ہی از دا چیف ایگزیکٹو آف دس کنٹری. سارے اختلاف کے بعد always honor your prime minister. سب کے ملکوں کے پرائم منسٹر کی عزت ہونی چاہیے. always respect him, criticize the policies, criticize the ان کے کریں, لیکن اس طرح ڈیگریڈ نہ کسی کو کرے انسان کو. this is not the way. اور یہ دیکھیں اب ہمارے وہ جو ویب آرمیز لگی ہوئی ہیں, میں جو بات کرنے لگا تھا, وہ جو ویب آرمیز بیٹھی ہوئی ہیں سوشل میڈیا, وہ جو باٹس بیٹھے ہوئے ہیں جو لگے ہوئے ہیں حکومتی اور اپوزیشن کے, کیا وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آئے مل کے ٹی ایل پی کے لوگ جو اس طرح کے ٹرینڈ بنا رہے ہیں ان کے خلاف بات کریں؟ اس وقت آج ابھی یہ پتا چل رہا ہے کہ وہ وہاں سے چل پڑے ہیں مرید کے, یا کہاں کر کے تھے وہ, گجرانوالہ کے قریب, اور وہ راستے میں انہوں نے ایک قصور سے ایک اے ایس آئی کو مار دیا. ادھر سے انہوں نے بھی گزاری بات ہے, وہ ٹی ایل پی کے لوگ مارے گئے. مسلمان کو کاٹ رہا ہے, اور یہ ہے ریاست پاکستان. اور ہم کیونکہ ہم لوگ اپنی بیس طے نہیں کر رہے, ہم فاؤنڈیشن پہ ہاتھ نہیں ڈال رہے, ہمیں اس چیز کا اندازہ ہی نہیں ہے کہ ریاست پاکستان جو ہے اس کو کتنی, مطلب ایک سٹیٹ کی کیا ویلیو ہوتی ہے یار. اب آپ امیجن کر لیں کہ یہ جتھے وہاں سے چلیں گے اور یہ جتھے آ کے اسلام آباد میں بیٹھ جائیں گے, اور وہ شیخ رشید کو کہہ رہیں گے تم بھی استعفیٰ دو. شیخ رشید نے کہا, اور وہ شیخ رشید نے آج پریس کانفرنس کی, انہوں نے کہا جی دیکھیں میں تو بہت بڑا مہدی تھا جی ان کا, دیکھیں جی کالا کالا رسول اللہ جی, سب سے زیادہ تو میں نے جناب آواز اٹھائی. بھائی لوگوں کو 2 دن پہلے تو آپ نے جو کہا عالم اسلام کی جیت تھی, ابھی عالم اسلام سے آپ پیسے لے کے آئے ہیں, عالم اسلام کی جیت تھی آپ کی, آپ نے کہا تھا کہ عالم اسلام جو ہے اسلام زندہ باد. یہ دودھ پلاتے ہیں آپ اس طرح کے لوگوں کو, وہ آپ ان کو ہوا دیتے ہیں, مذہبی سینٹیمنٹس کو ابھارتے ہیں آپ لوگ. اب اتنا مذہبی سینٹیمنٹس کو ابھارتے ہیں کہ اب ہوتا کیا ہے کہ ان کے کہنے کے بغیر ہی ہم اور مزید اچھا مسلمان بننے کی کوشش کر رہے ہیں. جس طرح میں نے بتایا کہ پنجاب اسمبلی میں یہ بل آ رہا ہے کہ جی ہم جو ہے نا ختم نبوت, اچھا اب کیا ہونا شروع ہو گیا جی, چوک چوک میں پاکستان میں ختم نبوت چوک, ختم نبوت, ہر چوک ہی ختم نبوت چوک. بھائی سارا پاکستان مسلمان ہے, اور الحمدللہ سارا پاکستان ختم نبوت پہ یقین رکھتا ہے. جو 97% ہے, جو 3% رہ گئے ہیں ان کو بھی تو ہم پکڑ پکڑ کے کر رہے ہیں نا, اور قانون کی وائلیشنز بھی کر رہے ہیں, اور ہم انٹرنیشنل لا کی وائلیشنز بھی کر رہے ہیں اس میں, جن لوگوں کو نہیں پتا. پاکستان انٹرنیشنل لا میں بہت ساری جگہوں کا سگنیٹری ہے, چائلڈ رائٹس اور بہت ساری جگہوں کا, انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا کا ہم سگنیٹری ہیں, کہ لوگوں کی جو انڈیپینڈنس آف ریلیجس فریڈم ہے اس کو ہم نے سائن کیا ہوا, لیکن ہم وہ اس کو دھیان دیے بغیر ہم لوگ خاموش ہیں. لیکن یہ جو ٹی ایل پی ہے, اس کے لیے اگر ساری سیاسی جماعتوں نے مل کے ایک اپروچ نہ بنائی, اور مل کے ریاست پاکستان کا تشخص, اور مل کے پاکستانی اسٹیٹ کو ایک نیا کور نہ دیا, اور ان لوگوں اور جتھوں سے ہمیشہ کے لیے جان نہ چھڑائی, وہ کوئی بھی ہو. یہ عمران خان صاحب نے ٹرینڈ ڈالا تھا سڑکوں پہ آ جانا, اسلام آباد چڑھائی کر دو, یہ عمران خان صاحب کے ٹرینڈ ہے الحمدللہ, جو ہم سارا پاکستان بھگت رہے ہیں. ورنہ اس طرح نہیں تھا, یہ لاہور سے اسلام آباد آ جاؤ, یہ عمران خان نے لوگوں اور پنجابی کے انہیں جانچ سکھائی, وہ ہر بندے سیکھ لی جانچ, لاہور سے اسلام آباد, لاہور سے اسلام آباد, لوگوں کو اس کے علاوہ پتہ ہی نہیں ہے. اور مین 2-4 شہر ہیں آپ کے جدھر کاروبار ہوتا ہے وہی بند ہو جاتے ہیں, کیپٹل ہے آپ کا. ابھی ریسنٹلی آپ نے اپنی وہ یورپین یونین تیار بیٹھی ہے آپ کو نکالنے کے لیے, وہ کہہ رہی ہے جی ایس پی پلس اسٹیٹس لو. آج آپ فرانس کے سفیر کو, ویسے اللہ کے حکم سے فرانس کے سفیر یہاں پہ ہے ہی نہیں ہے, ان کو پتہ ہی نہیں ہے شاید, لیکن یہ کہتے ہیں ویسے ہی بند کرو, شٹ ڈاؤن کر دو ہر چیز, ان کو ویسے ختم کر دو, یہ کفار ہیں ان کو اڑا کے رکھ دو. اور بھائی ایسے نہیں ہوتا, اس کے بڑے ڈیسنٹ طریقے سے دنیا کو بتایا جاتا ہے, ڈیسنٹ طریقے سے دنیا کو بتایا جاتا ہے, موقف دیا جاتا ہے. دیکھیں جی یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکے بنے ہیں, دس از what our society community does not like it, and we want کہ آپ جو ہے اس پہ تھوڑا سا ایکشن لیں اور ہمارے جذبات کا خیال رکھیں.
This is how you tell them. And then you keep on telling, and then the civilized global society, they accept things and they try to bring reforms. पर ये तो नहीं है कि अपने घर में, अब ये मुझे बता दो, जो अपने घर में भी 50-100 बंदा मार दोगे, फ्रांस को इससे क्या गर्ज है यार? फ्रांस को इससे क्या गर्ज है? फ्रांस को इससे क्या गर्ज है? मुझे अब इतना बता दें आप लोग, इतना बता दें मुझे, फ्रांस को इससे क्या गर्ज है? फ्रांस को इससे कोई गर्ज नहीं है। आप सारे भी मर जाए ना तो उन वगैरह वालों को कोई नहीं है, उन्होंने कहना ठीक है ये पागल जुनूनी थे। द पॉइंट इज कि क्रिटिसिज्म और अपनी बात का जो करने का तरीका होता है उसके लिए भी मैनर्स होने चाहिए। हमें मगरब को अपनी बात सुनानी है, जिस तरह इमरान खान वो करता है, ठीक करता है वो जाके यूएन में बात कर ली, कहीं और बात कर ली, हालांकि मेरी राय में और तरीके से बात होनी चाहिए, लेकिन वो हल्की फुल्की बात कर लेते, ठीक है, उसका भी डैमेज हुआ जो वो बात करता है, क्योंकि उसने इस्लामोफोबिया को पकड़ लिया बीच में, और इस्लामोफोबिया की वजह से मुसलमानों को, हमें पाकिस्तान को मुस्लिम कैपिटल में से भी कोई सपोर्ट नहीं है, और ना ही अरब वर्ल्ड से कोई सपोर्ट लंबी चौड़ी है, और ना ही वेस्ट से कोई उल्टा हालात खराब हुए हैं। वो बातें हल्की फुल्की जो इमरान खान साहब ने वेस्ट में की हुई हैं, उसका भी नुकसान हो गया। हमारे फ्रांस से ताल्लुकात ही कोई नहीं है, ना हमारा सफीर इस वक्त फ्रांस में, ना उनके सिर्फ चार्ज डे फेयर काम कर रहे हैं, जो नंबर 2 होता है वही जो है चीजें कर रहा था। और मेरा ख्याल है कि उनके सफीर ने भी पाकिस्तान में पेपर भेजे हुए हैं कि हमें एक्सेप्ट किया जाए, ये एक्सेप्ट नहीं कर रहे। दिस इज मुझे समझ है, आई मे बी रॉन्ग ऑन दिस बाय द वे, लेकिन उन्होंने पेपर भेजे हुए हैं फ्रेंच एम्बेसी, फ्रेंच गवर्नमेंट ने, फ्रेंच फॉरेन ऑफिस ने अपने नए एम्बेसडर के लिए, लेकिन हम वो एक्सेप्ट नहीं कर रहे, क्योंकि हमें पता है अगर हमने एक्सेप्ट किए तो ये मजीद टीएलपी वाले एलिमेंट उभर जाएगा। सो दिस इज हाउ इट इज गोइंग टू बी वेरी क्योटिक। लेट्स सी, लेकिन अपने लोगों को ना मारें और हमेशा के लिए फैसला कर लें कि ये मजहबी ग्रोहों को क्या करना है जो रियासत को यरकमाल बनाते हैं, जो होस्टेज बनाए उनका क्या करना है। और सारे 97% लोग मुसलमान हैं, यहाँ पे कोई जो 3% रह गए हैं उनको रहने दें, 97% जो है वो खत्म नबूवत पे यकीन रखते हैं, उनको रोज एहसास दिलाने की कोशिश ना करें, और वो शायद ये ना बताएं कि वो कम अच्छे मुसलमान और आप ज्यादा अच्छे मुसलमान हैं। सब अच्छे मुसलमान हैं, उनका रोजाना इम्तिहान न लें, और आप लड़ मार के, गोलियां खा के और मार के जो है सड़कों के ऊपर ब्लॉक करके, तो इससे कोई ज्यादा आप कोई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है वो इज्जत नहीं बढ़ा रहे, आप अपने मुल्क की इंसल्ट कर रहे हैं। और ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तरीका नहीं बताया हुआ कि मर के जो है ना वो लोगों के लिए ये चीजें कर, जो उन्होंने भी मेथड्स बताए हुए हैं प्रोटेस्ट करने के। जाएं इस्लाम में पढ़ें, डिसएग्रीमेंट कैसे करते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं, अपना मौकफ कैसे रखते हैं, ट्रीटीज कैसे करते हैं, हर चीज मौजूद है, उसको अंदाज से पढ़ें। ये गुंडागर्दी के जरिए इस्लाम फैलाना और गुंडागर्दी के जरिए मनवाना, इसके रियासत को और सियासी जमातों को कोई राय अमल इख्तियार करना चाहिए, वरना ये हमारे मुल्क के लिए बहुत नुकसानदेह है और हमारी इकोनॉमी आगे नहीं चल रही। दिस इज इन वेरी बैड टेस्ट। इसको पॉलिटिकल पार्टीज को जरूर सुनना चाहिए।